दोस्तों नमाज अल्लाह ताला का एक ऐसा हुक्म है कि जिसमें कोई रुखसत नहीं है, ये सब पर फर्ज है। अगर कोई खड़े होकर नहीं पढ़ सकता तो बैठकर पढ़ने का कहा गया है, बैठ नहीं सकता तो लेटकर पढ़ने का हुक्म दिया गया है, और अगर लेटकर भी सही तरह अदा नहीं कर सकता तो महज इशारे के साथ नमाज अदा करने का हुक्म है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का मफहूम है कि मुशरिक और मुसलमान के बीच फर्क महज नमाज का है। यही वजह थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में बारहा अपने सहाबा को और उनके बाद आने वाली नस्लों को नमाज की ताकीद की। नमाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहम वसीयतों और नसीहतों में से एक है। यही वजह थी कि सहाबा कराम भी चाहे कुछ भी हो जाए नमाज से कोताही और गफलत नहीं बरतते थे। हजरत अली करमुल्लाह वजहू का एक वाक़या आपको बयान करते हैं कि एक लड़ाई के दौरान जब आपको तीर लगा तो आपने तीर निकालने वालों से इस्तदा की कि जब मैं नमाज अदा कर रहा हूँगा तो तब मेरे जिस्म से ये तीर निकाल लेना, क्योंकि उस वक्त मुझे मालूम नहीं होगा, मेरी पूरी तवज्जो अपने रब की जानिब होगी। खैर दोस्तों, ये तो वो मुकद्दस हस्तियां हैं कि जिनको हम महज फॉलो करने का सोच सकते हैं, और पीपल लाइव की आज की वीडियो में आपको कुछ ऐसी ही खूबसूरत वीडियोस दिखानी है कि जिनमें मोमिनीन ने इतने इन्हमाक के साथ नमाज अदा की कि उन्हें कुछ खबर नहीं थी कि उनके आसपास क्या हो रहा है, और आपको दिखाएंगे कि फिर उनकी नमाज भी उनकी किस तरह हिफाजत करती है। मगर आगे बढ़ने से पहले आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके पीपल लाइव के सब्सक्राइबर जरूर बनिए, ताकि ऐसी खूबसूरत वीडियोस आपकी रोजमर्रा जिंदगी का हिस्सा बनी रहें। दोस्तों चंद रोज कबल ये वीडियो दुनिया भर में बेहद वायरल हुई। सिक्योरिटी कैमरास में रिकॉर्ड होने वाले इन मनाजिर में देखा जा सकता है कि एक शख्स खुले एरिया में जाए नमाज बिछाए नमाज अदा कर रहा है। वो जब हालत कयाम में है तो अचानक किसी जानिब से एक आवारा जंगली कुत्ता उसकी जानिब दौड़ता हुआ आता है। अब ये तमाम लोग जानते हैं कि ऐसी सूरत हाल में सब चौकन्ने हो जाते हैं, क्योंकि आवारा कुत्ते पागल होने का भी खदशा होता है, और अगर वो काट लें तो इंसान की जान भी जा सकती है। मगर आफरीन है इस साहिब ईमान शख्स पर कि इसने पूरे इन्हमाक के साथ अपनी इबादत जारी रखी, हत्ता कि जब कुत्ता उसके सामने भी बैठा रहा तो इसके बदन में कोई और जुम्बिश नहीं हुई। ये अपने मामूल के मुताबिक पूरी तवज्जो के साथ रुकू और सुजूद करता रहा। और बिलाशुबा दोस्तों, ये नमाज की बरकत ही कही जाएगी कि वो जानवर जिस तरह दौड़ता हुआ इसकी जानिब आया और इसके मुसल्ले से महज चंद इंच दूर ऐसे रुक गया जैसे किसी गैबी ताकत ने उसे यकलख रोक डाला हो। तो बिलाशुबा अगर कोई शख्स अपनी नमाज की हिफाजत करे तो नमाज भी उसकी हिफाजत करती है। इसी तरह की नमाज की बेशुमार करामात और उनके मनाजिर लोगों की नजरों से गुजरे हुए हैं। चलिए आज की वीडियो में चंद एक आपके साथ शेयर भी करते हैं, और यकीनन ये वाकया देखकर और जानकर आपको नमाज की अहमियत और फजीलत का मजीद अंदाजा हो जाएगा। ख्वातीन और हज़रात, इंडोनेशिया दुनिया में सबसे बड़ा इस्लामी मुल्क है। इसका ज्यादातर हिस्सा जंगलात पर मुश्तमिल है, और आप जानते ही हैं कि जो इलाके जंगलात पर मुश्तमिल होते हैं वहाँ पर सांप जैसे हशरातुल अर्ज भी काफी बड़ी तादाद में होते हैं। एक इंडोनेशियन नौजवान जकार्ता की जामे मस्जिद के इमाम के पास आया और अपनी उलझन उसके साथ शेयर की। उसने कहा कि मैं नमाज अदा करने की गर्ज से जाए नमाज पर खड़ा था, हालत क़याम में था। अचानक मैंने देखा कि मेरी जाए नमाज से एक लंबा सांप गुजर रहा है। वो खतरनाक सांप आगे बढ़ने की बजाय अचानक मेरी सजदा करने की जगह पर खड़ा हो गया। मैं नमाज में क़याम की हालत में खड़े होकर अपनी तिलावत को तूल दे रहा था, मुसलसल अपना ध्यान अपनी नमाज में रखने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि मेरा ज़मीर और मेरा दिल मुझे मलामत करना शुरू हो गया कि तू अपनी जान के खौफ से एक हकीर से कीड़े से डर कर अपने रब से गाफिल हो रहा है। मैं आंखें बंद करके अपनी तिलावत को लंबा करता रहा, मगर वो सांप अपनी जगह से हटा नहीं। उसकी निगाहें मुसलसल मुझ पर जमी हुई थी, लेकिन उसकी किसी भी हरकत से ये महसूस नहीं हो रहा था कि ये मुझ पर हमलावर होगा। मैं चूंकि बाआवाज़ तिलावत कर रहा था तो वो सांप भी झूमने लगा, और जब मुझे यकीन हो चला कि ये सांप अल्लाह ताला के हुक्म से मुझे नुकसान नहीं पहुंचाएगा तो मैं रुकू में चला गया। लेकिन मैं जूं ही रुकू में जाने के लिए झुका तो वो सांप डर कर पीछे की जानिब हो गया, और अचानक मुझे लगा कि अब ये आगे की तरफ अपना मुंह करके मुझे काटने के लिए हमलावर होगा। बस उसी लम्हे मेरा नफ्स मुझ पर गालिब आया और मैंने अपनी नमाज तोड़ डाली और उस सांप को खत्म कर डाला। वो नौजवान इमाम मस्जिद से कहने लगा कि इसी बात पर मेरा दिल मुझे मलामत करना शुरू हो गया कि अल्लाह पर तवक्कुल और यकीन तेरा बस इतना ही था, तूने एक सांप के डर से अल्लाह ताला के आगे खड़े होने के आदाब भुला दिए। वो नौजवान कहने लगा कि मुझे बताइए कि क्या मैंने गुनाह का अमल किया है। इमाम मस्जिद उस नौजवान की अपनी दीन से मोहब्बत और इश्क देखकर मुस्कुरा उठे और उस पर रश्क करने लगे। उन्होंने उसे जवाब दिया कि कुरान मजीद की एक आयत का मफहूम है कि अल्लाह ताला ने एक इंसान की जान बचाने को पूरी इंसानियत की जान बचाने के बराबर करार दिया हुआ है। इसी तरह रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेशुमार फरमूदात इंसानी जान की हुर्मत के मुतल्लिक हैं। ऐसी ही एक हदीस का मफहूम है कि अगर तुम नमाज में खड़े हो और तुम्हारी वालिदा तुम्हें मदद के लिए पुकारती है तो फौरन अपनी नमाज तोड़ डालो। तो आप
آپ نے یقیناً نماز ختم کر کے اپنی جان بچائی ہے اور جان بچانا ایک احسن اور افضل عمل ہے، لیکن آپ کے بیان کردہ واقعے میں ایک چیز نوٹ کرنے والی ہے کہ جب تک آپ نماز میں موجود رہے تو اس سانپ نے اللہ کے حکم سے آپ پر حملہ نہیں کیا۔ یہ بذات خود نماز کی ایک بہت بڑی کرامت ہے۔ آپ کو اسی سے ملتا جلتا ایک واقعہ فلسطین کا بھی دکھاتے ہیں۔ اس واقعے کی باقاعدہ ویڈیو موجود ہے اور یہ واقعہ ثابت کرتا ہے کہ اس زمین کی تمام مخلوقات اللہ تعالیٰ کے حکم کی پابند ہیں۔ خواتین و حضرات، یہ واقعہ فلسطین کی ایک سڑک پر پیش آیا کہ جب نماز کا وقت ہوا تو ایک مسلمان باپ بیٹے نے وہیں پر نماز ادا کرنا شروع کر دی، اور یہ منظر دیکھ کر اسرائیلی یہودی آپے سے باہر ہو گئے اور انہوں نے ایک شکاری کتا ان باپ بیٹوں پر چھوڑ دیا۔ وہ خونخوار شکاری کتا ان باپ بیٹوں کے پاس جا کر زور زور سے بھونکنے لگا اور قدم یوں آگے بڑھاتا جیسے ان پر حملہ آور ہونے لگا ہے۔ نماز کے دوران چھوٹا بچہ اس شکاری کتے کو دیکھ کر خوفزدہ تو ہو گیا، مگر اس باپ کا ایمان متزلزل نہ ہوا۔ وہ کامل ایمان اور یقین کے ساتھ اپنی نماز ادا کرتا رہا، اور اتحیات پر بیٹھے ہوئے جب اس نے اشہد ان لا الہ الا اللہ پڑھا اور اپنی انگشت شہادت آسمان کی جانب بلند کی تو معجزانہ طور پر وہ خونخوار شکاری کتا مؤدب ہو کر وہیں ان کے سامنے بیٹھ گیا اور بھونکنا بند کر دیا، اور یوں لگا کہ جیسے کسی غیبی طاقت نے اس خونخوار شکاری کتے کی فطرت ہی بدل ڈالی ہے، اور وہ ان باپ بیٹے کے سلام پھیرنے اور نماز ختم کرنے تک وہیں زمین سے منہ لگائے ادب کے ساتھ بیٹھا رہا۔ ہمارا اگلا واقعہ حال ہی میں انڈیا میں پیش آیا تھا کہ جہاں پر ہندوتوا کے پیروکار اور مودی کے چاہنے والے مسلمانوں سے نفرت میں اس قدر اندھے ہو چکے ہیں کہ قدرتی آفات کی ذمہ داری بھی مسلمانوں پر ڈالنے سے نہیں چوکتے ہیں۔ اس کی ایک بڑی مثال کرونا وائرس بھی ہے کہ جس کا ملبہ مسلمانوں پر ڈالنے کی بھرپور کوشش کی گئی، اور اس مذموم کوشش میں انڈین میڈیا بھی شامل رہا، اور صورتحال دین اسلام کے چاہنے والوں کے لیے اس قدر بدتر ہو گئی کہ مسلمانوں کو تشدد کا نشانہ بنا کر مساجد سے باہر نکالا جاتا رہا اور مساجد پر جبرن تالے بھی ڈالے گئے۔ اس بدتر صورتحال میں انڈین شہر جے پور کی ایک فوٹیج دنیا بھر میں بے حد وائرل ہوئی، اور سوشل میڈیا پر ویڈیو اپلوڈ کرنے والوں نے دعویٰ یہ کیا کہ مسلمان جے پور میں جب اس مسجد میں نماز باجماعت ادا کر رہے تھے تو باہر پولیس جمع ہونا شروع ہو گئی، اور واضح طور پر اعلانات کیے جانے لگے کہ پولیس بہت جلد مسجد کے اندر گھس کر ان مسلمانوں کو تشدد کا نشانہ بنا کر باہر نکالے گی۔ مگر عین اس دوران مسجد کے دروازے پر کسی نامعلوم مقام سے شیر آ کر بیٹھ گیا اور کسی کو بھی آگے بڑھنے کی جرت نہ ہوئی۔ آپ اپنی اسکرین پر یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں۔ اگرچہ اس فوٹیج کو دیکھا جائے تو یقیناً اس کا رزلٹ اتنا کلیئر نہیں ہے، مگر یہ ضرور معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ عمارت مسجد ہی کی ہے اور اس کے دروازے پر ایک شیر بیٹھا ہوا ہے۔ یہ منظر جے پور کے ہزاروں شہریوں نے دیکھا اور اس بات کی گواہی بھی دی کہ عین اس وقت جب مسجد کے اندر نماز باجماعت ہو رہی تھی تو یہ شیر مسجد کے دروازے پر آ کر بیٹھ گیا اور اس وقت تک بیٹھا رہا کہ جب نماز ادا کرنے کے بعد نمازی مسجد سے باہر نہ نکلنا شروع ہو گئے۔ اب خواتین و حضرات، اس فوٹیج کے حوالے سے بھی سوشل میڈیا پر دو مختلف تھیریز ہیں۔ بہت سے لوگوں کا ماننا یہ ہے کہ سوشل میڈیا پر اکثر فیک ویڈیوز آتی رہتی ہیں اور یہ بھی اسی کا حصہ ہے، جبکہ دوسرے مکتبہ فکر کا کہنا یہ ہے کہ اسلام دین حق ہے اور نماز اللہ تعالیٰ کا وہ حکم ہے کہ جسے قائم کرنے والوں کی حفاظت اللہ تعالیٰ خود کرتے ہیں۔ بہرحال اس معاملے پر آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اور خواتین و حضرات، نماز کے حوالے سے آخری واقعہ جو اس کی کرامات کو ظاہر کرتا ہے روس کے ایک ہوائی جہاز میں پیش آیا۔ اللہ کا ایک بندہ اس روسی ہوائی جہاز میں سفر کر رہا تھا کہ کئی ہزار فٹ کی بلندی پر اس کے دونوں انجن کام کرنا چھوڑ گئے۔ جہاز کے پائلٹ نے حفاظتی نقطہ نظر سے فوری طور پر سیٹ بیلٹ لگانے کا حکم جاری کر دیا، اور پھر تھوڑی دیر کے بعد جہاز اپنے کو پائلٹ کے حوالے کر کے مسافروں کو تسلی دینے کے لیے وہ کاکپٹ سے کیبن میں آیا۔ وہاں پر قیامت صغریٰ کا منظر تھا۔ لوگ اپنی جان کے خوف سے زور زور سے چیخ رہے تھے، لیکن اس دوران جہاز کا پائلٹ ایک منظر دیکھ کر حیران رہ گیا کہ جب سارے لوگ شور مچا رہے تھے تو ایک شخص اپنی سیٹ پر سے نیچے اتر کر زمین پر سر جھکائے پڑا ہوا تھا۔ وہ کبھی کھڑا ہو جاتا اور کبھی یوں ہی جھک جاتا۔ جہاز کا پائلٹ اس کے اطمینان سے بے حد متاثر ہوا۔ جب اس شخص نے اپنا وہ عمل ختم کر لیا تو اس نے پوچھا کہ تم کون ہو اور کیا کر رہے ہو؟ تو اس شخص نے جواب دیا کہ میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہا تھا، نماز ادا کر رہا تھا، اپنے رب سے گفتگو کر رہا تھا۔ اس جہاز کے پائلٹ نے اسے پوچھا کہ تم نے اپنے رب سے کیا کہا ہے؟ تو اس نے کہا کہ میں نے اپنے رب سے اس جہاز کی خیر و عافیت مانگی ہے، تم اپنے کاکپٹ میں واپس چلے جاؤ اور فکر نہ کرو، یہ جہاز بخیر و عافیت اپنی منزل پر پہنچے گا۔ جہاز کا پائلٹ اس شخص کے ایمان سے بہت متاثر ہوا۔ وہ واپس کاکپٹ میں پہنچا تو دیکھ کر حیران رہ گیا کہ جہاز کے دونوں انجن موزانہ طور پر کام کر رہے تھے۔ جب جہاز بحفاظت لینڈ کر گیا تو یہ روسی پائلٹ سیدھا اسی مسلمان مسافر کے پاس پہنچا، اسے ساتھ لیا، ایک قریبی مسجد میں گیا اور اسلام قبول کر لیا۔
تو خواتین و حضرات، یہ تھی نماز کی کرامات کے حوالے سے پیپل لائف کی آج کی ویڈیو۔ یقینی طور پر آپ جان چکے ہوں گے کہ ہمارا مقصد آپ کے اندر نماز کی عادت کو پختہ کرنا ہے۔ اس ویڈیو کو لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا بھی مت بھولیے، اور اگر ایسی ہی تاریخی، معلوماتی اور اسلامی ویڈیوز آپ روزانہ کی بنیاد پر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے پیپل لائف کے سبسکرائبرز بھی بنیے۔ اگلے سیشن تک کے لیے آپ کو الوداع کہیں گے۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔